من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میرے پیارے بہنوں اور بھائیوں، امید کرتی ہوں کہ آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ دعا کرتی ہوں کہ اللہ پاک آپ کی تمام پریشانیوں دکھ تکلیفوں کو ختم کر دے، اللہ پاک آپ کے تمام صغیرہ کبیرہ گناہوں کو بھی معاف کر دے۔ آج جو میں آپ کے لیے دعا لے کر حاضر ہوئی ہوں، یہ جیسا کہ میں نے آپ کو پہلے بھی ایک رشتے سے، یعنی کہ برائیوں سے بچنے کی، برے رشتوں سے بچنے کی، وبال جان یعنی اولاد کے اور مال کے وبال جان کے لیے دعا بتائی تھی، آج بھی بہت نایاب ہے۔ جیسا کہ میں نے پہلے بھی آپ کو کہا تھا کہ ایسے ظالم لوگوں سے، ایسے جو فتنہ پھیلاتے ہوں، جو تنگ کرتے ہوں، جو رسوا کرتے ہوں، جو آپ کی مطلب کہ ہر وقت آپ کے اوپر نظر رکھے ہوں، نظر بد لگاتے ہوں، آپ کو تکلیف پہنچاتے ہوں، تو یہ دعا آپ تب پڑھیں گے۔ تو اگر آپ کو کسی چیز کا ڈر ہو، خوف ہو، آپ نے یہ دعا پڑھنی ہے۔ اللہم اعنی اعوذ بکا سے لے کر، ٹھیک ہے، آخر تک آپ دعا پڑھو گے، ٹھیک ہے۔ یہ دعا اس دعا سے تھوڑی لمبی ہے، آپ نے یہ دعا لازم پڑھنی ہے۔ طریقہ اس کا ہے، عشاء کی نماز کے بعد آپ 3 مرتبہ یہ دعا پڑھیں گے۔ عشاء کی نماز کے بعد 3 مرتبہ دعا پڑھیں گے۔ دعا پڑھ کے تو جس کے لیے بھی آپ دعا کریں گے تو انشاءاللہ اس کو اللہ پاک خود سزا دیں گے جو آپ کو تنگ کر رہا ہوگا، ٹھیک ہے۔ ترجمہ، اے اللہ میں تیری پناہ چاہتا ہوں ایسے مرد اور فتنہ عورتوں سے، یعنی کہ عورتوں اور مردوں کے فتنے سے۔ اللہ میں تیری پناہ چاہتا ہوں ہر اس عمل سے جو مجھے رسوا کرتے، اور تیری پناہ چاہتا ہوں اس ساتھی سے جو مجھے تکلیف پہنچاتا ہو، جیسے کہ رشتہ دار ہو گئے، جیسا کہ کوئی باہر کا کوئی ہو گیا، اس سے پناہ مانگنے کی یہ دعا ہے۔ تو میں پناہ چاہتا ہوں ایسی امید سے جو مجھے تیری یاد سے غافل کر دے، کہ اللہ پاک کی محبت سے بھی غافل کر دینے کی یہ دعا ہے۔ کہ کوئی ایسا وقت آتا ہے کہ کبھی کبھی ہم اللہ پاک کو نہیں یاد کر رہے، میں کہتی ہوں کہ کم از کم جو میرے بہن بھائی ہیں، کم از کم جو بھی مجھے سن رہے ہیں، 33 مرتبہ استغفر اللہ لازم پڑھے، تاکہ اللہ سے کم از کم 33 مرتبہ تو اللہ تعالیٰ سے معافی مانگے۔ 33 مرتبہ نہیں پڑھتے، 5 دفعہ، 7 دفعہ، 8 دفعہ، 9 دفعہ، جتنی آپ کی توفیق ہے کم از کم استغفر اللہ، اور میری یہ ویڈیو دیکھ کر کم از کم جتنی آپ کو توفیق ہے استغفر اللہ کہیں گے، اور اسی یہ ویڈیو بنانے کا میرا مقصد پورا ہو جائے گا، ٹھیک ہے۔ یہ چھوٹے چھوٹے وظائف ہیں، لوگوں کو شیئر کریں، لوگوں کو چاہیے، ان کی ضرورت ہے، میرے ساتھ میرا اسلام پھیلانے میں میری مدد کرو، میرے خاص کر میرے جو سبسکرائبر ہیں ان کے لیے، کہ وہ دیکھیں۔ مجھے اتنا زیادہ نہیں پتا، نہ میں ان چیزوں کو دیکھتی ہوں، لیکن آپ لوگ سمجھتے ہو، آپ لوگ ان کو شیئر کرو سوشل میڈیا پر، مطلب کہ بتاؤ لوگوں کو۔ بہت سے بہن بھائی جو بہت بہت دور تک بیٹھے ہیں اور ان کو پتا نہیں ہے، اور مسلمان ہونے کے باوجود بھی ان کو یہ باتیں نہیں پتا، آپ میری مدد کرو، تو انشاءاللہ اللہ پاک آپ کی مدد کریں گے، ہمت اللہ پاک آپ کو ضرور دیں گے۔ اسی کے ساتھ اجازت چاہتی ہوں، اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ پاک آپ کو کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ میرے چینل کو سبسکرائب لازمن کر لیں، اور شیئر کریں، کمنٹس کریں، لائک کریں۔ اللہ پاک آپ کو کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اجازت دیں، اللہ حافظ۔ اعوذ باللہ۔